बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम नाज़रीन कराम, नई वीडियो में आपको खुश आमदीद कहते हैं। इस वक्त पाकिस्तान की सियासत में एक जानिब तो ऑडियोज का चर्चा है और गंद फैल चुका है, लेकिन अब ये गंद मजीद बढ़ने वाला है क्योंकि इमरान खान की वीडियोज इस वक्त मार्केट में बहुत से लोगों तक पहुंचा दी गई हैं। टोटल 19 वीडियोज हैं, जिनमें से 6 वीडियोज किसी भी वक्त मंजर आम पर यानी पब्लिक डोमेन में लाई जा सकती हैं, वायरल की जा सकती हैं। और इन वीडियोस के अंदर क्या कुछ है, ये पहली मर्तबा बड़ी एक्सक्लूसिव तफसीलात हैं। इस हवाले से बहुत बड़ा दावा है जो आपके सामने रखना है और दावे का पूरा एनालिसिस भी मैं आपके सामने रखूंगा। जबकि दूसरी जानिब हवाओं का रुख अब तब्दील होना शुरू हो चुका है और नून लीग के एक एमपीए की गिरफ्तारी से यह मामला शुरू हुआ है। इसी तरह पाकिस्तान तहरीक इंसाफ और काफ लीग के दरमियान जो ताल्लुकात हैं, जो मामलात हैं, उसमें एक ऐसा टर्न आया है और परवेज इलाही को शाबाश देनी चाहिए क्योंकि वो अब 7 शहरों से पीटीआई का बोरिया बिस्तर गोल करने या फिर आम अल्फाज में कहा जाए तो पीटीआई का सियासी सफाया करने की नीयत कर चुके हैं। ये 3 बड़ी अहम डेवलपमेंट्स हैं, खान साहब की वीडियोस पर भी आएंगे। पहले आपको बता दूं कि साहिवाल में एंटी करप्शन ने मुस्लिम लीग नून के रुकन कौमी असम्बली को गिरफ्तार किया है। मुस्लिम लीग नून के रुकन कौमी असम्बली चौधरी अशरफ को अराजी केस में गिरफ्तार किया गया है। दूसरी जानिब वजीर आजम शहबाज शरीफ ने MNA मोहम्मद अशरफ की गिरफ्तारी की शदीद मजम्मत करते हुए कहा है कि मोहम्मद अशरफ की गिरफ्तारी सियासी इंतकाम है। इमरान खान के कहने पर एंटी करप्शन पंजाब को सियासी इंतकाम के लिए इस्तेमाल किया जा रहा है। इन्होंने कहा कि पीटीआई आज भी बदतरीन सियासी इंतकाम की अपनी मनफी रविश पर कारबंद है। 4 साल आप ये सब करके देख चुके हैं। सियासी इंतकाम का मुल्क और अवाम को नाकाबिल तलाफी नुकसान हुआ, किसी को नुकसान नहीं हुआ, किसी को शहबाज शरीफ साहब नुकसान नहीं हुआ, आपके खानदान को नुकसान हुआ, लेकिन मुबारक हो, आपने वो सारा नुकसान पूरा कर लिया। NRO 2 की तकमील हुई, आप सुरखरू हो रहे हैं, आप वापस आ रहे हैं। फिर ये कहते हैं कि नैब FIA की तरह अब एंटी करप्शन पंजाब को सियासी मुखालिफिन के खिलाफ इस्तेमाल करना इंतहाई अफसोसनाक और काबिल मजम्मत है। आपके लिए क्या मुश्किल है, इन्हें भी NRO 2 दे दें। अशरफ साहब का क्या कसूर है? NRO क्या सिर्फ आले शरीफ के लिए है? क्या NRO सिर्फ जरदारी फैमिली के लिए है? NRO पर इनका भी तो हक है, इसमें क्या मसला है अगर एंटी करप्शन पंजाब का इस्तेमाल किया भी जा रहा है? अब ये इंडिकेटर्स हैं आने वाले दिनों के अंदर जो चीजें बढ़ेंगी। अब 11 जनवरी को असेंबली का सेशन है। पिछले व्लॉग में मैंने आपको बताया था कि 3 या 4 जनवरी को गालिबन इस हवाले से कुछ तफसीलात आई थी कि पार्लिमानी पार्टी का इजलास बुला लिया है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ और काफ लीग ने, जो हमारे सामने खबर पहुंची है। और यहाँ पर यह भी बताया गया है कि जितने लोग हैं वो वापस आ जाएंगे, इसलिए हो सकता है कि 11 तारीख के इजलास से पहले ही मक्कू ठप दिया जाए तहरीक अदम एतमाद का। अब यहां पर एक बहुत बड़ा मसला है। देखें, सियासत के सीने में दिल नहीं होता। सियासत कुछ लोग कुछ दो का नाम है, सियासत बारगेनिंग का नाम है। सियासत हमारे मुल्क के अंदर एक कारोबार है और चौधरी परवेज इलाही इस कारोबार के बहुत अच्छे खिलाड़ी और बहुत अच्छे ताजिर भी हैं। 10 सीटों के साथ MPA कौन बनता है और दोनों साइडें जिसे खींच रही हों तो इन्हें इनकी सियासत की दाद देनी चाहिए। अब यहां पर परवेज इलाही की काफ लीग सीट एडजस्टमेंट मांग रही है। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के 3 राउंड्स हो चुके हैं, बहुत सी जगहों पर मामला तय हो चुके हैं, बहुत सी जगहों पर सीट एडजस्टमेंट हो चुकी है। अब जराए ये बता रहे हैं कि काफ लीग पंजाब में साथ रहने के लिए पीटीआई से जो नशिस्तें और जो ओहदे मांग रही है वो देना तहरीक इंसाफ के लिए बहुत मुश्किल है। इसलिए पंजाब में सियासी सूरत हाल दिलचस्प होने वाली है। और मैं ये बात पहले भी कह चुका हूं कि इमरान खान सब कुछ कर लेंगे, लेकिन वो अपने बाजू काट के चौधरी परवेज इलाही के कदमों में तो नहीं रखेंगे। और 10 सीटों पर खान साहब ब्लैकमेल हो रहे हैं। पीटीआई को सीट एडजस्टमेंट करनी चाहिए वहां पर जहां पर नून लीग का कैंडिडेट स्ट्रांग है, जीता हुआ है। ये वही बात है, खान साहब परवेज इलाही को वजीर आला नहीं बनाना चाहते। उनसे आज भी पूछ लें तो अंदर से यही जवाब निकलेगा। लेकिन खान साहब के पास 2 ही ऑप्शन थे, एक हमजा शहबाज, दूसरी जानिब परवेज इलाही। इनमें से कौन ज्यादा बेहतर है वो आप भी जानते हैं। इसी तरह खान साहब के पास 2 ऑप्शंस होंगे
کہ سیٹ نون لیگ کے پاس ہو یا کاف لیگ کے پاس، اس میں بھی آپ کو پتا ہے کہ خان صاحب کس کا انتخاب کریں گے۔ اب اے آر وائی نے بھی اس حوالے سے کنفرم یہ کیا ہے کہ کاف لیگ نے پی ٹی آئی سے 7 شہروں کے تمام تر حلقے مانگ لیے ہیں۔ پھر ظاہری بات ہے جو عہدے بھی مانگے جا رہے ہیں، کچھ عہدوں کی خبریں بھی آ رہی ہیں، اور یہ عہدے بھی دینا اس طرح سے فیزیبل نہیں ہے۔ خان یہ نہیں دیں گے جس طرح یہ اس وقت مانگے جا رہے ہیں، طلب کیے جا رہے ہیں۔ کاف لیگ کی طرف سے خان صاحب کے لیے یہ امپاسبل ہو جائے گا، اور پھر دیکھنا ہوگا کہ خان ان سب چیزوں کو کس طرح سے لے کر چلتے ہیں۔ اب آڈیوز ویڈیوز پر بات کر لیتے ہیں۔ خان صاحب کی کچھ فوش آڈیوز بھی آئیں، خان صاحب نے اس پر خاموشی بھی توڑی۔ خان صاحب نے بتایا کہ کس طرح سے ڈیپ فیک سے یہ سب کچھ کیا جا رہا ہے۔ خان صاحب کی ویڈیوز کے حوالے سے ہم کچھ عرصے سے بات کر رہے ہیں، 5-6 مہینے سے یہ کوشش کی جا رہی ہے کہ عمران خان کی ویڈیوز منظر عام پر لائی جائیں، اور اس میں اب کچھ دعوے سامنے آ رہے ہیں۔ ایک صحافی ہیں اسد طور، انہوں نے ایک دعویٰ کیا ہے، اس کا پورا پوسٹ مارٹم بھی میں کروں گا، اس کے سارے پہلو، اس کے سارے رخ ہم بڑی تسلی سے انالائز کریں گے، لیکن میں آپ کو یہ بتا دوں کہ یہ کہہ رہے ہیں کہ عمران خان کی آڈیوز کے بعد عمران خان کی مبینہ فحش ویڈیوز بھی آنے والی ہیں، اور انہوں نے ویسے بڑے دلچسپ انداز میں یہ نیریٹو بلڈ اپ کیا ہے کہ یہ آڈیوز اور ویڈیوز بالکل اصل ہیں اور عمران خان پر بات ہونی چاہیے، اور یہ بہت خطرناک بھی ہیں، اس میں صرف فحش نہیں بلکہ توہین مذہب کا ایک پورا نیریٹو جو ہے اسے بھی تقویت دی جائے گی۔ میں ان 6-7 ویڈیوز کی جو تفصیلات ہیں وہ آپ کے سامنے رکھ دیتا ہوں جو دعویٰ کیا گیا ہے۔ بظاہر انہوں نے کہا ہے کہ یہ آڈیوز نہیں آنی چاہیے، یہ ہونا چاہیے، وہ ہونا چاہیے، لیکن اس کے ساتھ ہی ان ویڈیوز کے لیک ہونے سے پہلے ہی، ان کے مارکیٹ میں آنے سے پہلے ہی انہوں نے اسے لیجٹمیٹ ثابت کرنے کی کوشش کی ہے اور اچھے طریقے سے سپن کیا ہے، تو اس پر ان کو داد بھی دینی چاہیے۔ تو یہ ایک طرح کی گیم کرتے ہیں سادہ لو عوام کے ساتھ، لیکن عوام اب اتنی سادہ لو ہے بھی نہیں۔ اب یہ کہتے ہیں کہ کچھ ہی دنوں کے اندر کسی بھی لمحے عمران خان کے خلاف فحش ویڈیوز آ سکتی ہیں، اور 1 سے زیادہ ہاتھوں میں یہ ویڈیوز جا چکی ہیں۔ یہ اب ایک الارمنگ معاملہ ہے کہ یہ ویڈیوز اب 1 سے زائد ہاتھوں میں جا چکی ہیں، اور جس آرکائیو میں یہ ویڈیوز محفوظ تھیں وہاں سے یہ ویڈیوز اب نکل چکی ہیں، یعنی تیر کمان سے نکل چکا ہے۔ اسٹیبلشمنٹ کے علاوہ کچھ پولیٹیشنز کے پاس، کچھ صحافتی برادری کے لوگوں کے پاس، اور کچھ بزنس کمیونٹی کے عام ترین لوگوں کے پاس یہ ویڈیوز پہنچ چکی ہیں، تو یہ اب بہت سے سٹیک ہولڈرز کے پاس ویڈیوز آ چکی ہیں، اور دعویٰ اس میں یہ بھی انہوں نے کیا کہ اس میں صرف ایجنسیوں کی بنائی ہوئی ویڈیوز نہیں ہیں بلکہ عمران خان کے اپنے دوستوں اور قریبی لوگوں نے بھی یہ ویڈیوز بنائی ہیں۔ دعویٰ یہ ہے کہ ٹوٹل 19 ویڈیوز ہیں، جن میں سے 6 ویڈیوز تو کافی زیادہ لوگوں کے پاس آ چکی ہیں، اور ان 6 ویڈیوز کی کچھ ڈسکرپشن بھی دی ہے۔ میں جتنے مناسب الفاظ میں آپ کے سامنے رکھ سکتا ہوں رکھوں گا، کیونکہ گند ہے، اور انفارچونیٹلی ہماری سیاست میں اس قدر گند آ چکا ہے جو کہ آنے والے دنوں میں مزید زیادہ ہونا ہے۔ یہ طوفان کا پیش خیمہ ہے، اب گند کو گند ہی کہا جا سکتا ہے۔ یہ کہتے ہیں کہ ایک ویڈیو ہے جس میں خان صاحب کسی خاتون کے ساتھ ہیں، اس خاتون کا چہرہ نظر نہیں آ رہا، لیکن خان صاحب بڑے کلیئر ہیں، خاتون کے کچھ فیچرز نظر آ رہے ہیں۔ پھر کہتے ہیں کہ ایک خان صاحب کی ویڈیو پول میں بنی ہوئی ہے، وہ کسی کے ساتھ موجود ہیں، وہ لاہور کا کوئی فارم ہاؤس ہے، غیر اخلاقی ہے۔ اس طرح کی ویڈیو کا ویسے کیپٹن صفدر بھی ایک اشارہ کر چکے ہیں۔ ایک اور ویڈیو کے بارے میں کہا کہ بہت کچھ ہے اس میں جو آڈیوز کو لیجٹمیٹ ثابت کرے۔ پھر مزید گند کے بارے میں بات کرتے ہیں، کہتے ہیں کہ کوئی خاتون نہیں ہے لیکن انتہائی غیر اخلاقی ویڈیو ہے۔ میں وہ الفاظ ادا نہیں کرنا چاہتا، آپ خود بھی سمجھ گئے ہوں گے۔ پھر یہ کہتے ہیں کہ ان ویڈیوز کی آڈیوز نہیں ہیں۔ پھر سب سے زیادہ خطرناک چیز پر بات کرتے ہوئے کہتے ہیں کہ ایک اور ویڈیو ہے جس میں آڈیو بھی ہے۔ خان صاحب شارٹس میں بیٹھے ہوئے ہیں اور مذہبی معاملات پر عجیب و غریب گفتگو کر رہے ہیں، اور مقدس ہستیوں کے حوالے سے عجیب و غریب باتیں کر رہے ہیں۔ یعنی یہ توہین مذہب والا منجن پھر سے بیچا جائے گا، پھر سے وہ چیزیں کی جائیں گی، یعنی دونوں طرف سے، ایک طرف خان صاحب کے کردار پر اور دوسری طرف توہین مذہب کا الزام اس وقت تیار کر لیا گیا ہے۔ وجہ کیا ہے؟
کیونکہ شکست یقینی ہے، کسی سے خان ہار نہیں رہا، تو اس طرح کی گھٹیا حرکتیں شروع ہو گئی ہیں۔ تو اب دیکھنا یہ ہے کہ یہ کیا معاملہ بنتا ہے، کیونکہ ابھی تک کی جو چیزیں ہیں وہ اچھی نہیں ہیں، انڈیکیٹرز اچھے نہیں ہیں۔ تو ناظرین کرام، آپ کی اس ویڈیو کے حوالے سے کیا رائے ہے؟ اب اپنی رائے کا اظہار کامنٹ سیکشن میں ضرور کیجیے گا۔